बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले बैत के 12 आइमा इकराम न सिर्फ़ अहले तशी के लिए अहम हैं बल्कि अहले सुन्नत और दीगर तमाम फ़िरके भी इन सब को इज़्ज़त व अकराम की नज़र से देखते हैं। इस बात में कोई शक नहीं कि ये 12 शख्सियात सब के लिए मोहतरम और बुज़ुर्ग हैं। आला निस्बत होने की वजह से हर एक पर लाजम है कि इन सब का एहतराम किया जाए। 12 इमाम कौन थे? तमाम के तमाम शहीद ही क्यों हुए? उन 12 को किस किस ने और क्यों शहीद किया? हमारी आज की इस वीडियो का मकसद सिर्फ़ अपने नाज़रीन की मालूमात में इजाफ़ा करना है। अगर इससे किसी की दिल आज़ारी हो या हमसे कोई गलती हो जाए तो हम पेशगी माज़रत करते हैं। आइए आपको अब 12 आइमा इकराम के बारे में बताते हैं। सबसे पहले इमाम अली बिन अबी तालिब हैं। आप मशहूर सहाबी, कातबे वही, अहले सुन्नत के चौथे खलीफा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद बाई, खतून जन्नत, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के शोहर और 11 आइमा इकराम के वालिद माजिद हैं। कुरान मजीद की तकरीबन 300 से ज़ायद आयत करीमा आपकी और अहले बैत की शान व अज़मत में नाज़िल हुई हैं। आप शेर खुदा और शेर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इब्ने मुअल्जम मरादी नामी खारजी ने मस्जिद कोफा के मेहराब में शेर खुदा पर जहर आलूदा तलवार से हमला किया, जिससे आप 21 रमज़ान 40 हिजरी कमरी में आप शहीद हो गए। दूसरे इमाम नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के फूल शेर खुदा के शेर हज़रत हसन हैं। आप अहले सुन्नत के 5वें खलीफा हैं। तकरीबन 6 माह और कुछ दिन खिलाफत की। आप खुलाफाए राशिदीन में आखिरी खलीफा हैं। आपकी खिलाफत नस से साबित है। चुनाचा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद खिलाफत 30 साल होगी और इसके बाद बादशाहत होगी, और 30 साल खिलाफत की मुद्दत इमाम हसन की 6 माह खिलाफत से मुकम्मल होती है। आप वो शहज़ादे हैं कि जिनको रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना बेटा कहा करते थे, और बेशुमार अहादीस सही आपकी शान में मौजूद हैं। आपकी शहादत के बारे में मुख्तलिफ़ रवायात हैं, लेकिन ज़्यादातर यही है कि आपको आपकी बीवी ने जहर दिया और आप 28 सफ़र 50 हिजरी कमरी में शहीद हो गए। आपको जन्नतुल बकी में दफन किया गया। 12 आइमा इकराम में तीसरे इमाम हज़रत हसन के भाई हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा के बेटे नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुसैन हैं। आप सैयदुल शुहदा के लक़ब से मशहूर हैं। 3 शबान 3 या 4 हिजरी में पैदा हुए। इनके बारे में मशहूर हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। इसके अलावा भी बेशुमार अहादीस आपकी शान में मौजूद हैं। 10 मुहर्रम 61 हिजरी को यजीद की फ़ौज से लड़ते हुए आप करबला में शहादत के मनसब पर फाइज हुए और आप करबला में ही मदफून हैं। हज़रत इमाम हुसैन के बेटे हज़रत अली, जो कि सानिह करबला में मर्दों में से बच जाने वाले वाहिद थे, इमामत और ख़ानदान की कफ़ालत इन्हीं के ज़ुम्मे ठहरी। ये चौथे इमाम हैं। आप 5 शाबान 38 हिजरी को पैदा हुए। कसरत इबादत की वजह से आप सज्जाद, ज़ैनुल आबिदीन और सैयदुल साजिदीन के अलकाब से मशहूर हुए। आपके रूहानी इक़्तिदार की वजह से बादशाह वक़्त वलीद बिन अब्दुल मलिक, जो कि बनु उमय्या का चौथा हुक्मरान था, उसके हुक्म से आपको जहर दिया गया और आप 25 मुहर्रम 95 हिजरी को शहीद हुए। आपको मदीना में जन्नतुल बकी में दफन किया गया। 5वें इमाम मोहम्मद बाकर हैं, जो कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन के बेटे, हज़रत इमाम हुसैन के पोते और हज़रत इमाम हसन के नवासे हैं। आप बहुत बड़े आलम थे। बहुत सारी तसानीफ़ आपसे मंसूब हैं। आपका असल नाम मोहम्मद बिन अली था, जबकि आप बाकर के लक़ब से मशहूर हुए। आपकी पैदाइश 1 रजब 57 हिजरी कमरी में हुई। आपकी वफ़ात के बारे में इख्तलाफ है। इमाम इब्ने कसीर लिखते हैं कि बनु उमय्या के 8वें हुक्मरान हशाम बिन अब्दुल मलिक के हुक्म से आपको जहर दिया गया
اور آپ 7 ذی الحجہ 114 ہجری قمری کو شہید ہو گئے۔ آپ کو جنت البقیع مدینہ میں دفن کیا گیا۔ حضرت امام محمد باقر کے بیٹے امام جعفر بن محمد صادق اہل تشیعوں کے چھٹے امام، جبکہ اہل سنت کے 2 اماموں امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے استاد ہیں۔ آپ 17 ربیع الاول 83 ہجری قمری کو پیدا ہوئے۔ حضرت امام جعفر صادق کے بعد اہل تشیع بھی کئی حصوں میں بٹ گئی۔ کچھ لوگوں نے امام جعفر کے بیٹے حضرت اسماعیل کی امامت کو مان لیا تو کچھ لوگوں نے محمد الفتح کو اپنا امام چنا، جبکہ زیادہ تر لوگوں نے امام موسیٰ کاظم کو ہی اپنا امام مان لیا۔ امام جعفر صادق بہت بڑے عالم دین تھے جن سے تقریباً ہر فقہ کے لوگوں نے فیض حاصل کیا، اور آج بھی ان کی تصانیف سے لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں۔ مشہور کیمیاء دان جابر بن حیان بھی آپ کے شاگردوں میں سے تھے۔ اکثر روایات یہی ملتی ہیں کہ آپ کو عباسی حکمران منصور کے حکم سے زہر دیا گیا۔ آپ کو بھی جنت البقیع مدینہ منورہ میں ہی دفن کیا گیا۔ امام جعفر صادق کے بعد امامت کا صحرا ان کے بیٹے امام موسیٰ کاظم کے سر پر سجا، جو کہ 7ویں امام بنے۔ آپ ہی کے دور میں بہری اور اسماعیلی وجود میں آئے۔ آپ بہت بڑے عالم اور محدث تھے۔ بڑے بڑے محدثین نے آپ سے روایت لی ہیں۔ مشہور روایت یہ ہے کہ عباسی حکمران ہارون الرشید نے آپ کو جیل میں ڈال دیا اور ایک آدمی کو مقرر کیا کہ وہ آپ کو زہر پلائے۔ چنانچہ اس نے آپ کو زہر دیا، جس سے آپ کو بخار ہوا، اور 3 دن کے بعد 25 رجب 183 ہجری میں آپ کی وفات ہو گئی اور کاظمین کے مقام میں آپ کو دفن کیا گیا۔ آپ کی عمر 55 سال 6 ماہ تھی۔ امام حضرت موسیٰ کاظم کے بیٹے حضرت علی بن موسیٰ 8ویں امام بنے، جو کہ امام رضا کے لقب سے مشہور ہوئے۔ آپ کی ولادت 11 ذی القعدہ ہجری قمری مدینہ میں ہوئی۔ آپ بڑے محدث، فاضل اور بلند شان والے ہیں۔ 201 ہجری میں مامون الرشید نے آپ کو اپنا ولی عہد مقرر کیا، اور اس لیے کہ اس وقت آپ کا کوئی مثل نہیں تھا۔ ولی عہد کے بعد مامون الرشید نے اپنی بیٹی آپ کے نکاح میں دی۔ مختلف روایتوں کے مطابق جب آپ کی شہرت میں بے پناہ اضافہ ہوا تو مامون نے ہی آپ کو زہر دیا، جس سے 30 صفر 203 ہجری میں آپ شہید ہوئے۔ توس مشہد میں آپ مدفن ہیں۔ 9ویں امام محمد تقی حضرت علی رضا کے صاحبزادے ہیں۔ اس میں گرامی محمد، ابو جعفر کنیت، جواد، مرتضیٰ اور تقی لقب ہے۔ آپ کی پیدائش 19 رمضان 195 ہجری مدینہ میں ہوئی۔ جب حضرت علی رضا رحم اللہ فوت ہوئے تو حضرت تقی رحم اللہ کی عمر تقریباً 9 سال تھی، لیکن کم سن ہونے کی وجہ سے پھر بھی علم و فضل سے مالا مال تھے، کیونکہ علم و فضل ان کو ورثہ میں ملا تھا۔ مامون الرشید نے اپنی بیٹی ام الفضل کا نکاح آپ سے کر دیا۔ نکاح کے 1 سال بعد تک آپ بغداد میں مقیم رہے اور پھر مدینہ منورہ تشریف لائے۔ پھر 220 ہجری میں مدینہ سے دوبارہ بغداد تشریف لے گئے۔ وہاں آپ کو 30 ذی القعدہ 220 ہجری قمری میں زہر دے دیا گیا۔ روایات کے مطابق مامون کے بعد بننے والے خلیفہ معتصم نے آپ کی بیوی ام الفضل کے ہاتھوں آپ کو زہر دلوایا، جس سے آپ کا انتقال ہوا۔ آپ نے 25 سال کی عمر پائی۔ 10ویں امام حضرت محمد تقی کے بیٹے حضرت امام نقی ہیں، جو کہ 15 ذی الحجہ 212 ہجری کو پیدا ہوئے۔ آپ کی زندگی کا زیادہ تر حصہ عباسی حکمرانوں کی قید میں گزرا۔ آپ کا انتقال معتذر باللہ کی قید میں 3 رجب 254 ہجری میں ہوا اور عراق کے شہر سامرہ میں آپ کو دفن کیا گیا۔ حضرت امام نقی کے بیٹے حضرت امام حسن عسکری 11ویں امام بنے۔ آپ کی ولادت 15 ذی الحجہ 212 ہجری میں ہوئی۔ محلہ عسکری میں پیدائش کی وجہ سے آپ کو عسکری کے لقب سے بھی پکارا جاتا ہے۔ آپ کی اسلام کے لیے بے شمار خدمات ہیں۔ عباسی خلیفہ المعتمد نے آپ پر بے شمار پابندیاں لگائی ہوئی تھیں۔ المعتمد آپ کی مشہوری سے بے حد پریشان تھا، اس لیے اسی کے حکم پر مسموم کر کے 3 رجب 254 ہجری میں آپ کو شہید کر دیا گیا۔ آپ کو آپ کے والد حضرت علی نقی کے ساتھ سامرہ میں ہی دفن کیا گیا۔
11 اماموں تک تو بالکل کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن 12ویں امام حضرت محمد مہدی جو کہ حضرت حسن عسکری کے صاحبزادے ہیں، جن کے بارے میں اہل تشیع کہتے ہیں کہ یہ دنیا کی نظر سے پوشیدہ ہو گئے ہیں، قرب قیامت میں تشریف لائیں گے، اور اہل سنت کہتے ہیں کہ محمد بن حسن عسکری بچپن میں فوت ہو گئے تھے، اور امام مہدی جو کہ قرب قیامت تشریف لائیں گے وہ امام حسن عسکری کے بیٹے نہیں بلکہ وہ عبداللہ کے بیٹے ہوں گے، جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت فرمائی ہے۔ بے شک اللہ ہی بہتر جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو انتہائی تحقیق کے بعد بنائی گئی ہے، پھر بھی اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہماری اصلاح ضرور کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔